سامعین، اس بزم میں ہم افتخار تنولی صاحب کی ایک خوبصورت غزل شامل کریں گے، ملاحظہ کیجیے گا۔ تجھے کیا خبر ارے بے خبر، تجھے کیا خبر ارے بے خبر، تیرے بن میں کتنا اداس ہوں، لبوں پہ ڈالوں جو ایک نظر میں سوکھے دریا کی پیاس ہوں، جو بوند بوند کو ترس گئی، ہاں جناب میں وہ سوکھی بیل آکاس ہوں۔ جو رو دو کے پگھل گئی، جو رو دو کے پگھل گئی، میں اس شمع کی آس ہوں، میں اجنبی نہیں جا میری، میں اجنبی نہیں جا میری، دل میں دل کا احساس ہوں، جگر میں اپنے جو رک گئی ہے، جگر میں اپنے جو رک گئی ہے، وہی تو جانا میں سانس ہوں، وہی تو جانا میں سانس ہوں، وہی تو جانا میں سانس ہوں۔